نام دوسرے مجاہد بھائی پڑھتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائے عطا کرے مفتی تمیز صاحب آپ کا حکم تھا وہ کلام پڑھ دوں ہاں اجازت ہے پڑھ دوں جی جی ماشاءاللہ اللہ آپ کو سلامت رکھے ملاحظہ فرمائے کہ چل مسلمان تلے کہہ دے سبحان اللہ کہ چل مسلمان مرتبہ تیرا دنیا میں بڑھ جائے گا کیا بات ہے مرتبہ تیرا دنیا میں بڑھ جائے گا بولیے مجل کے سبحان اللہ سبحان اللہ کہ مرتبہ تیرا دنیا میں بڑھ جائے گا مرتبہ تیرا دنیا میں بڑھ جائے گا دشمن دین سے جب تو لڑ جائے گا بات تو گیت بن کے بات تو گیت بن کے فاروق چلے کفر کا ہے جو پودا اکھڑ جائے گا نہ چلو گے تو کفر جلے چل مسلمان مسلمان چل مسلمان مسلمان بہت شکریہ دوستو ایک اعلان یہ بھی کر دوں کہ ہمارے جلسے میں جو اصل مقرر ہے بیرونی مقرر جن کو سننے کے لیے آپ کافی دور سے مسافت طے کر کے آئے ہیں جناب حضرت مولانا مفتی سعد النجیب صاحب ایک ایسے خطیب کا نام ہے کہ یقین جانیے کہ آپ کے درمیان جب آئیں گے تو آپ کی طبیعت یہ چاہے گی کہ صبح تک ہم انہیں سماعت کریں اور ملک ہندوستان کے ایک شہید مقرر مایاناز مقرر جن کی تاریخیں بڑی مشکل سے فراہم ہوا کرتی ہیں یہ نام کسی اور کا نہیں جناب قاری احمد علی فلاحی کا ہے نقشبندی کا ہے میں ان کا استقبال کرتا ہوں کہ آپ کی سرزمین پر حضرت کی تاریخ میسر ہو گئی یہ ہم لوگوں کے لیے بڑی بات ہے
مجھے لگ رہا ہے کہ شاید حضرت کی آمد ہو رہی ہے. آپ لوگوں سے میری گزارش ہے کہ اپنی نشستوں پہ بیٹھ جائیں, اپنی جگہوں پہ بیٹھ جائیں, کہیں سے بدنظمی کا کوئی کسی طرح کا کوئی معاملہ نہ رہے. حضرت کی آمد ہو رہی ہے, حضرت کا پرمخ